کراچی میں واقع زمزمہ گرلز کالج میں منعقدہ تقسیم انعامات کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر تعلیم پیر مظہر الحق کا کہنا تھا کہ کالجز میں اساتذہ کی کمی ہے، ان اسامیوں کو پر کرنے کی کوشش جاری ہے اور 19,000 اساتذہ کی بڑھتیوں کا مسئلہ جلد حل کر لیا جائے گا۔ شہید بے نظیر بھٹو کا خواب تھا کہ پاکستان کی خواتین کو دنیا میں وہ مقام دلایا جائے جس کی وہ حقدار ہیں۔ صوبائی وزیر تعلیم نے کہا کہ پہلی جماعت سے میٹرک تک کی طالبات کو ماہانہ 1,000 روپے وظیفہ دیا جائے گا۔ کوئز کمپٹیشن یہ بچوں کے لیے بہت صحت مند چیز ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ یہ چیزوں میں بھی ان کو فیوچر کی لیڈرشپ پیدا کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ تقریب میں صوبائی وزیر کے ہمراہ ڈائریکٹر ایجوکیشن سندھ ناصر سلطان، سیکرٹری کالجز ناصر انصار اور کالج کی پرنسپل زاکرہ قاضی بھی شریک تھے۔ اس موقع پر کالج کی طالبات نے مختلف نغموں پر ٹیبلو پیش کیا اور کالج کی پرنسپل نے صوبائی وزیر کو اجرک اور سندھ کے ثقافتی تحائف پیش کیے۔ تقریب میں صوبائی وزیر نے کالج کے لیے 8 لاکھ جبکہ پوزیشن لینے والی طالبات کے لیے 2 لاکھ روپے کا اعلان کیا۔ کیمرامین جعفر حسین کے ساتھ وہاب حسن، حریت نیوز، کراچی۔